الفاست ہے وہ خوشی دے وجہ الحمدللہ میٹنگ میں میں ابتدا کرنے نعمان صاحب کے بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ سجد الحمدللہ صاحب آپ نو نا الحمدللہ اللہ تعالی شکر ہے کہ ساڑے ہزاروں کارکنان دیاں قربانیاں رنگ گھنن اور قائدین دی قربانیاں رنگ گھنن الحمدللہ اللہ تعالی شکر ہے اللہ تعالی شکر ہے الحمدللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر محفوظ ناموس صحابہ زندہ باد ناموس صحابہ زندہ باد نعرہ تکبیر الحمد لله دلبي مدينة بلدي موه ديسة بلدي جينا آخر موه جاكنا موه ديها من أول جاكنا تجيب سبب تاستنا لا لغم كتان مشقات لكاني أسي مشکات لائے گاہ میں لیکن ہم لائے گاہ صاحب اللہ تیو صاحب بہت بہت مبارکات الحمدللہ اللہ تعالیٰ شکر ہے تکبیر اللہ تکبیر شہدائے ناموس صحابہ زندہ باد شہدائے ناموس صحابہ زندہ باد شہدائے ناموس صحابہ زندہ باد ماشاءاللہ اللہ تعالی شکر ترجمة نانسي قنقر